غرباء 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 غرباء. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، الصلاة والسلام على إمام غر الميامين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه القويم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وقال الحق سبحانه وتعالى: وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وقال عمر رضي الله عنه وأرضاه: إنا كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام، فمهما نطلب العز بغير ما أعزنا الله أذلنا الله. انتهائي قابل قدر، لائق سب تكريم السامعين مكرم. اللہ رب العزت ہم سب کے خالق و مالک ہیں، اور مالک الملک نے انسان کو دو چیزوں کا مرکب بنایا ہے، ایک انسانی جسم ہے جس کو اللہ رب العزت نے مٹی سے پیدا کیا ہے، اور اس کی نشو و نما کے لیے، اس کی غذا، اس کی ضروریات کا بندوبست بھی اللہ نے مٹی سے کیا ہے. دوسری چیز، اس جسم میں اللہ تعالیٰ نے ایک روح کو داخل کیا. روح کو چونکہ اللہ نے آسمانوں سے بھیجا، اس روح کی نشو و نما کے لیے اس کی تمام تر ضروریات کا بندوبست اللہ نے آسمانوں سے کیا، جس کو شریعت اسلامیہ کہتے ہیں، جس کو وحی الہی کہتے ہیں، جس کو قرآن و حدیث کا نام دیا جاتا ہے. جس طرح جسم کی خوراک کا، غذا کا خیال نہ کیا جائے تو جسم بیمار ہو جاتا ہے، اسی طرح اگر روح کی غذا کا خیال نہ کیا جائے تو روح بھی بیمار ہو جاتا ہے. اور یہ ایک حقیقت ہے، جسم جتنا بھی توانا ہو، خوبصورت ہو، طاقتور ہو، اگر اس کا رشتہ روح سے ٹوٹ جائے تو اس قیمت، اس جسم کی کوئی قیمت نہیں رہتی. اس سے پتہ چلا کہ اصل قیمت انسان کی روح کی ہے. اس لیے کل شیء یرجع الی اصلہ، ہر چیز جہاں سے آئی ہے اسے وہاں واپس پلٹ کے جانا ہے. مٹی سے بنایا گیا یہ جسم ایک نہ ایک دن مٹی میں ہی چلا جائے گا، اور آسمانوں سے آنے والی روح، اس کو واپس جانے کے لیے طاقت کی ضرورت ہے، اور طاقت اللہ کے بھیجے ہوئے دین کی روشنی میں زندگی گزارنے سے میسر آتی ہے. جس طرح جسم شاید کہ زمین کی پہلی تہہ میں ہوتا ہے، اور اگر روح کی غذا کا خیال کیا گیا، قرآن و سنت کی روشنی میں زندگی گزاری گئی، تو ہر آسمان پر اس روح کو خوش آمدید کہا جائے گا. لیکن اگر اپنی پسند کی زندگی، من چاہی کی زندگی گزاری،
رب شاہی کو چھوڑ کر تو شاید جسم تو زمین کی پہلی تہ میں ہو اور اس روح کو پھر دھتکارا جائے اور سجین نامی جیل ساتوں زمینوں کے نیچے اس کو قیدی بنا دیا جائے. آج امت کو کس بات کی ضرورت ہے؟ ختم نبوت یہ ایک مسلمان کا عقیدہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان معظم ہے، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری پیغمبر ہوں. اللہ رب العزت نے انسانیت کی رشد و ہدایت کے لیے انبیاء و رسل کا جو تسلسل قائم فرمایا، اس کے آخری پیغمبر سرتاج رسل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ختم نبوت کے صرف پانچ پیغامات آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا کہ یہ عقیدہ، یہ سلوگن ہم سے مطالبہ کیا کرتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس جس طرح بے مثال ہے، ان کی ہر بات بھی بے مثال ہے. سب سے پہلا پیغام جو ختم نبوت کا مجھے اور آپ کو سمجھنا ہے، وہ پیغام ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا تاج پہننے کے بعد سب سے پہلا پیغام لوگوں کو دیا تھا. وہ پیغام کیا تھا؟ اپنے رب کو پہچانی، اپنے مالک کو پہچانی، اپنے خالق کو پہچانی. یہ جانیے تمہارا رازق کون ہے، یہ جانیے قادر مطلق کون ہے. جب تک توحید کو ہم خالص نہیں کریں گے، اپنی ہر عبادت کا رخ اللہ کی رضا کی طرف نہیں کریں گے، اپنی تمام تر عبادات کو اللہ کے لیے خالص نہیں کریں گے، اس وقت تک ختم نبوت کے اس عقیدے کی لاج رکھنے والے ہم نہیں ہو سکتے. قرآن مجید میں اللہ رب العزت کا فرمان ہے، الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. لانے کے بعد جو لوگ شرک نہیں کرتے، جو لوگ توحید کو خالص کرتے ہیں، جن لوگوں کے اندر اللہ کی سچی محبت آ جاتی ہے، وہ کسی اور کی محبت کو اپنے دل میں نہیں بساتے. یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے اللہ نے دو انعام رکھے ہیں. پہلا انعام، اولئک لہم الامن، ان کے لیے امن و امان ہے. کیسا امن؟ فکری امن. کیسا امن؟ سوچ میں امن. کیسا امن؟ تصورات اور تخیلات کے نہال خانے میں امن. یہی لوگ، ان کے اقوال بھی امن کو چاہنے والے، ان کے اعمال بھی امن والے. یہ امن و امان نصیب اس کو ہوتا ہے جس کو اللہ توحید کی نعمت سے سرفراز کرتے ہیں. اولئک لہم الامن وہم مہتدون، ہدایت یافتہ بھی وہی ہیں جنہوں نے توحید کو خالص کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے روایت ہے، من شہد ان لا الہ الا اللہ، جس شخص نے اس بات کی گواہی دی کہ اللہ کی صرف کوئی عبادت کے لائق نہیں، وان محمدا رسول اللہ، اس بات کی گواہی دی ان محمدا عبد اللہ ورسولہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرتاج رسول بھی ہے، سرتاج بشریت بھی ہے، وہ اللہ کے سچے رسول ہیں. وان عیسی عبد اللہ ورسولہ وکلمته القاها الى مریم وروح من
اور اس بات کی گواہی دی کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام بھی اللہ کا کلمہ ہے جس کا القاء کیا مریم علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف، اور اللہ کے وہ سچے پیغمبر ہیں. وَأَنَّ الْجَنَّةَ حَقٌّ وَالنَّارَ حَقٌّ، اور اس بات کی گواہی دی کہ جنت بھی اللہ نے تیار کی ہے مومنوں کے لیے، جہنم بھی تیار کی ہے کافروں کے لیے، اور سبق سکھانے کے لیے. کان حقا علی اللہ ان یدخلہ الجنہ، ایسا شخص جو ان پانچ گواہیوں کو زبان سے بھی دے دل سے بھی تصدیق کرے، قیامت کا دن ہوگا اللہ رب العزت کی طرف سے یہ فرمان جاری ہوگا، یدخل الجنہ، یدخل من ابواب الجنہ الثمانیہ ایہا شاء، اے میرے بندے یہ جنت کے آٹھوں دروازے کھلے ہیں، جس دروازے سے جنت میں جانا چاہتے ہو جنت میں چلے جاؤ. اللہ رب العزت ہمیں توحید کو خالص کرنے کی توفیق عطا فرمائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا سبق صرف بڑوں کو نہیں، نوجوانوں کو نہیں، بچوں سے لے کر سب سے پہلا سبق توحید کا لیا. آپ سوچ سکتے ہیں ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ جب ان کا بیٹا پہلی مرتبہ گفتگو کرتا ہے، ابھی طفولیت کی زندگی میں ہے، بالکل چھوٹا بچہ، تو سب سے پہلا کلمہ جس کی زبان پہ جاری کرنا چاہتی ہے بیٹے کی انگلی اٹھا کر آسمان کی طرف کرتی ہے اور کہتی ہے، یا بنی قل لا الہ الا اللہ، بیٹا تیری زبان پہ سب سے پہلے وہ مبارک کلمہ آنا چاہیے، لا الہ الا اللہ. سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نوجوان ہیں، کتنے سال عمر ہے، 12 سے 14 سال کے بچے کو سبق دیا، یا غلام انی اعلمک کلمات احفظ اللہ یحفظک، بیٹے میں تمہیں چند کلمات سکھانا چاہتا ہوں، تم ان کی حفاظت کر لینا، اللہ تیری حفاظت کرے گا، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، تم ان کی حفاظت کرنا، جہاں بھی جاؤ گے اللہ کی معیت خاصہ، اللہ کی نصرت، اللہ کی تائید، اللہ کی مدد، اللہ کی رحمت تیرے ساتھ رہے گی. کون سا سبق سکھایا اس چھوٹے سے بچے کو؟ آج وہ سبق مجھے اور آپ کو سیکھنا ہے. فرمایا، اذا سألت فاسأل اللہ، بیٹے جب بھی کچھ مانگو رب سے مانگو. اذا سألت فاسأل اللہ، کشکول گدائی نہ اٹھانا، رب کی طرف اپنی پکار کا رخ کرنا، مانگنا تو رب سے. وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ، تجھے مدد کی ضرورت ہو، طاقت کی ضرورت ہو، قوت کی ضرورت ہو، اِذَا اسْتَعَنْتَ، مدد طلب کرنا، تو اس رب سے مدد طلب کرنا جس نے تجھے پیدا کیا ہے. وَعْلَمْ، اور میرے بیٹے یقین کر لینا، لَوْ أَنَّ الْأُمَّ اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك، میرے بیٹے اس بات کو یقین سے سمجھ لو، پوری کائنات اگر جمع ہو جائے اور تجھے نفع دینا چاہے، نفع تمہیں نہیں مل سکتا جب تک تیرے رب کا فیصلہ نہیں ہوگا. ولو انهم اجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضروك بشيء الا قد كتبه الله عليك، اور میرے بیٹے یہ بات سمجھ لینا، پوری کائنات جمع ہو جائے، طاقتیں جمع کر لیں، اگر تمہیں نقصان دینا چاہیں، تیرا نقصان نہیں ہو سکتا جب تک تیرے رب کا فیصلہ نہیں ہوگا. رفعت الاقلام وجفت الصحف، یہ رب نے فیصلہ لکھ دیے ہیں. مومن جس پہ سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے، ختم نبوت کے حوالے سے اپنے عقیدے کو مضبوط کرے، وہ عقیدہ جو عمر کا عقیدہ تھا جب جابیہ کو فتح کرنے کے لیے، مصر کو فتح کرنے کے لیے جا رہے تھے، چلتے چلتے اسلم غلام سواری پہ سوار ہے، مسلمانوں کا خلیفہ پیدل چل رہا ہے، مہار پکڑی ہوئی ہے،
چلتے چلتے تھکاوٹ ہوئی، جوتی اتاری، کندھے پہ رکھی، سعد بول کے کہتے ہیں مومنوں کے خلیفہ، امیر المومنین، لوگ کیا کہیں گے، ہے تو خلیفہ، ہے تو بادشاہ، لیکن اس کے پاس ایٹی کیس نہیں، یہ تو مینرز کو نہیں جانتا۔ کہا سعد، اگر تم سعد نہ ہوتے تو میں مار مار کے تجھے عبرت بنا دیتا۔ اِنَّا كُنَّا اَذَلَّ قَوْمٍ، ہم ذلیل ترین قوم تھے، فَعَزَّنَ اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ، ہمیں عزت ملی، اسلام کی وجہ سے ملی ہے۔ فَمَهْمَا نَطْلُبُ الْعِزَّ بِغَيْرِ مَا عَزَّنَ اللَّهُ اَذَلَّنَ اللَّهُ، اگر ہم نے توحید کو چھوڑ دیا، اسلامی تعلیمات کو چھوڑ دیا، اللہ ہمیں دوبارہ ذلیل کر دیں گے۔ عزت ہے توحید میں، مقام ہے اسلامی تعلیمات میں۔ یہ عقیدہ، یہ تصور، یہ تخیلات، یہ کانسیپشن جب تک کلیئر نہیں ہوتا، میرا اور آپ کا ویت نہیں بنتا، فیصلے میرے رب کے نافذ ہوں گے۔ کوئی کچھ کہتا رہے، کوئی کچھ پلاننگ کرتا رہے، فیصلہ وہ نافذ ہوگا جو میرے رب نے فیصلہ کیا ہے۔ جب تک مسلمانوں کے اندر یہ تصور دل کی نہال خانوں میں پیوست نہیں ہوتا، مسلمانوں کی شان و شوکت، رعب و دبدبہ، وہ قوت، وہ صلاحیت دنیا کے سامنے نہیں آ سکتی۔ وہ دن دور ہے جس کو آج ہم نے خود دور کیا، وہ صحابہ کی مٹھی بھر جماعت جس نے پوری کائنات میں اسلام کے جھنڈے کو لہرایا، کس وجہ سے؟ رب کی مدد سے۔ کس وجہ سے؟ ایمان کی وجہ سے۔ کس وجہ سے؟ عقیدے کی وجہ سے۔ 30,000 لوگ 2,00,000 کے مقابلے میں نکلے۔ قبرص کی جنگ ہوئی 86 ہجری میں، خود قلار رومیوں کے بادشاہ، رومیوں کے وہ جرنیل جب باہر نکلتا ہے، کہتا ہے جاؤ دیکھو یہ کون ہے میرے ساتھ ٹکرانے کے لیے آئے۔ دیکھنے والا گیا، واپس آیا، 2 جواب دیے، رہدان باللیل وفرسان بالنہار، یہ رات کو تہجدے پڑھنے والے ہیں، دن کو گھڑ سواری کرنے والے ہیں۔ جرنیل تبقلال کہتا ہے لفقو رأسی، ادھر آؤ میرے چہرے کو ڈھانپ دو۔ ارے کیا ہو گیا، کیوں تیرے چہرے کو ڈھانپ دے؟ کہا جن کی حالت یہ ہے، رب کے ساتھ ایمان یہ ہے کہ رات کو تہجد پڑھنے والے ہیں، دن کو گھڑ سواری کرتے ہیں، وہ دن دور نہیں کہ تم زمین کے اوپر نظر نہیں آؤ گے، میں آنکھوں سے وہ دن دیکھنا نہیں چاہتا، میری آنکھوں پہ پردہ ڈال دو، لڑائی تو کروں گا، واپس نہیں جا سکتا۔ بہت عیب ہے کہ جرنیل واپس جائے۔ پھر تاریخ لکھتی ہے ایسا ہی ہوا، 2,00,000 کے مقابلے میں 30,000 نہتے مسلمان آئے، اور ٹپ کلار کا چہرہ اسی طرح ڈھانپا ہوا تھا، ٹکڑے کر لیا گیا۔ آج مسلمانوں کو جذبات میں نہیں، ہوش میں آ کر ایمان کو تازہ کرنے کی ضرورت ہے، عقائد کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ آج مسلمانوں کو اپنے دینی شعار کو لینے کی ضرورت ہے، جذبات کی ضرورت نہیں۔ دیکھیے میری نمازیں کیسی، دیکھیے میری زبان کیسی، یہ زبان صداقت سے جھوٹ کی طرف کیوں گئی، یہ ایمان بے ایمانی کی طرف چلا گیا، جس وجہ سے ذلت دیکھنی پڑ رہی ہے۔ ایمان کی قوت، عقیدے کی قوت جب تک مسلمانوں میں نہیں آئے گی، نہ امن دیکھ سکیں گے، نہ خوشحالی دیکھ سکیں گے۔ ایک ہی راستہ ہے جو اللہ کے رسول نے اپنی نبوت کا تاج سر پہ سجانے کے بعد پہلا پیغام دیا تھا، لوگوں رب کا مانو، اس کو پہچانو، اس کی طاقتوں پہ ناز کرو، اپنی طاقتوں پہ ناز نہ کرو، تمہارے اندر کوئی صلاحیت نہیں، صلاحیت ہے تو رب کی دی ہوئی ہے، طاقت ہے تو رب کی عطا کی ہوئی ہے۔ جب تک تم اللہ کی طاقت، اللہ کی نصرت پہ اعتماد کرتے رہو گے، کبھی دشمن تمہارا نقصان نہیں کر سکے گا۔ ختم نبوت کا دوسرا پیغام جو آج میں پیش کرنا چاہتا ہوں مسلمانوں کو، جذبات سے دور ہو کر دوسرا پیغام یاد کرنا ہے، المحافظت علی الفرائض۔ اگر شان و شوکت چاہیے، طاقت چاہیے، تقرب الہی چاہیے، مقام اگر دنیا میں چاہیے اور آخرت میں چاہیے،
المحافظة على الفرائض. دیکھئے میری نمازیں کیسی ہیں، میرے فرائض کیسے، میں کیسا مسلمان کہ میری 40 دن کی نماز باجماعت اگر میں نہیں پڑھ سکتا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، من صلی للہ 40 یوما فی جماعہ یدرک التکبیرۃ الاولی کتبت له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. 40 دن باجماعت نماز پڑھنے والا تکبیر اولی کے ساتھ تو انعام پائے گا، نہ منافق ہوگا، اور دوسرا جہنم میں بھی نہیں جائے گا، جہنم سے آزاد ہوگا. کان سعید بن عبد العزیز اذا فاتته صلاة الجماعة بکا. سعید بن عبد العزیز، جماعت رہ جاتی، با جماعت نماز رہ جاتی، بیٹھ کے رونے لگ جاتے. آج میرا رونا تو یہ ہے کہ میرے بچے کی نوکری لگ جائے، میرا رونا تو یہ ہے کہ میرا وہ لیول بن جائے، سٹیٹس کی دوڑ میں آ گئے، ایمان کی دوڑ ہار چکے. ہم نے سٹیٹس کی دوڑ میں اپنی بیٹیوں کو بے حیا کیا، ہم نے سٹیٹس کی دوڑ میں اپنے بچوں کو اغیار کا غلام بنایا. ان کو فاتحہ کا ترجمہ، ان کو نماز کا ترجمہ نہیں آتا. دنیا کی ہر خلافت سیکھنے کے لیے اپنا سارا مال خرچ کرتے ہیں. نہیں نہیں، مقام چاہیے. ان فرائض کی طرف آؤ. صحابی اپنے بیٹے سے پوچھتے ہیں، بیٹا بتاؤ ادرکت تکبیرۃ الاولی، بیٹا یہ بتاؤ تکبیر اولی کے ساتھ نماز پڑھی کہ نہیں پڑھی؟ کہاں ابا جان آج رہ گئی ہے؟ باپ روتا ہے اور کہتا ہے، لما فاتک خیر من مئۃ ناقہ کلھا سود العیون. بیٹا اگر 100 اونٹنیاں مجھے مل جاتی، اور ایسی اونٹنیاں کالی آنکھوں والی، تو مجھے اتنی خوشی نہ ہوتی جتنی خوشی تیری تکبیر اولی کے ساتھ نماز پڑھنے پہ خوشی ہوتی. یہ بھی منحج ہے میرے پیارے بھائی، کبھی یاد کرنا. ذخیرہ حدیث میں ایک حدیث کوئی دکھا دے کہ اللہ کے رسول کے مجلس میں نعرہ لگا ہو. علم کی بنیاد پہ اپنے منحج کو لاؤ، جذبات سے دور ہو جاؤ، سمجھو رب کے پیغام کو، سمجھو پیغمبر کے پیغام کو. یہ نعرے کی ضرورت تو نہیں، عمل کی ضرورت ہے. وقت گیا نعروں کا، اور جملہ کتب حدیث کو اٹھائیے. رب کے پیغمبر نے جب بھی بات کی ہے، صحابہ نے غور سے سنا ہے، نعرہ نہیں لگا. لگا ہے نعرہ میدان احد میں جب دشمن نے کہا اعلو حبل، اللہ کے رسول نے فرمایا تم بھی کہو اللہ اعلی و اجل. اس وقت نعرے کا جواب دیا. جذبات سے دور ہو کر، بات سمجھنے والی ہے، مقام چاہیے. ختم نبوت کا دوسرا پیغام، نمازوں کو دیکھیے، فرائض کو دیکھیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری زندگی کے ایام میں بیمار ہوتے ہیں، بے ہوش ہو گئے، ہوش میں آئے، غسل کروایا گیا، پانی بہایا، پھر بے ہوش ہو گئے، پھر ہوش میں آئے، پھر نہلایا گیا، پھر بے ہوش ہو گئے. 3 مرتبہ ایسا ہوا. سب سے پہلا فکر یہ نہیں پوچھا میرے گھر والے کہاں ہیں، یہ نہیں پوچھا کہ مجھے کچھ کھانے کو دیا جائے. کہا اصل الناس، لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے؟ قالوا لا ہم ينتظرونک. سرتاج رسول، لوگ تو آپ کا انتظار کر رہے ہیں، نماز نہیں پڑھی. فکر دیکھیے، اللہ کے رسول صحابہ کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے، ورجلاہ تخطانی علی العرش، زمین پہ لڑکتے ہوئے پاؤں کے ساتھ مسجد پہنچ کے نماز پڑھتے ہیں. آج یہ پیغام ہے ختم نبوت کا. اللہ کے رسول نے زندگی کی آخری وصیت فرمائی تو فرمایا الصلاة الصلاة وما ملكت ايمانكم. لوگوں نماز کا خیال کرنا، اور اپنی متحدی میں کام کرنے والوں کا خیال کرنا. 21 کروڑ مسلمانوں کا یہ پیارا وطن، کبھی بیٹھ کے سوچے تو صحیح نمازی کتنے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عبداللہ ابن ام مکتوم، نبی نے صحابی آئے،
اجازت دینے کے لیے. صحیح مسلم کی روایت ہے تین عذر اس کے اندر موجود ہے. صحابی سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی رجل ضریر البصر, سرتاج رسل میں نبی نہ ہوں, شاسع الدار میرا گھر مسجد سے دور ہے, وليس لي قائد يداومني الى المسجد اور کوئی گھر سے لانے والا نہیں, نبی نہ ہوں گھر مسجد سے دور ہے کوئی گھر سے مسجد تک لانے والا نہیں, وهل تجد لي رخصه ان اصلي في بيتي, کیا میرے لیے اجازت نہیں کہ میں گھر میں نماز پڑھ لیا کروں. قال وهل تسمع النداء, میرے صحابی ذرا یہ بتائیے تو صحیح کہ تمہیں اذان کی آواز پہنچتی ہے کہ نہیں. قال نعم, اذان تو سنتا ہوں, جھوٹ بولنا تو آپ نے سکھایا نہیں. فرمایا پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھو. دوسری روایت کے الفاظ ہے صحابی پھر نشید لائے اور کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان بیتی و مسجدی نخلا و شجرا, میرے گھر اور مسجد کے درمیان جھاڑیاں بھی ہیں درخت بھی ہیں, میں نبینا انسان ہوں, اگر اندھیرے میں گھر سے نکلوں کسی جھاڑی سے کسی درخت سے الجھ جاؤں کیا بنے گا. وَهَلْ تَجِدُ لِي رُخْصَةً أَنْ أُصَلِّيَ فِي بَيْتِي, کیا میں گھر میں نماز پڑھ سکتا ہوں. قَالَ وَهَلْ تَسْمَعُ النِّدَاءَ, یہ بتاؤ اذان سنتے ہو کہ نہیں. قَالَ نَعَمْ, اذان تو سنتا ہوں. فرمایا پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھو. چوتھی روایت میں تیسری روایت کے یہ الفاظ ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان المدینہ کثیرۃ الہوام والسباع, مدینہ کے اندر جانور بھی ہیں درندے بھی ہیں, میں نبینا انسان گھر سے نکلوں کوئی جانور کوئی درندہ اپنا شوق پورا کر لے میرا کیا بنے گا, کیا میں گھر میں نماز نہیں پڑھ سکتا. قال هل تسمع المؤذن في البيت الذي انت فيه, صرف اتنا جواب دیجئے کیا مؤذن کی آواز اس گھر میں پہنچتی ہے کہ نہیں جہاں تم رہتے ہو. قال نعم, مجھے آواز تو پہنچتی ہے. فرمایا پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھو. چھٹا عذر لے کے پھر آئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سامنے صحابی کھڑے ہیں اور کہتے ہیں انا کما ترانی, سرتاج رسول آپ تو دیکھ رہے ہیں میں تو نبینا ہو گیا میں تو آپ کا دیدار نہیں کر سکتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک گزارش لے کے آیا ہوں, انی رجل ضریر البصر نبینا ہوں, دبر سنی ورق عظمی وذهب بصری, اب تو میری ہڈیاں بھی باریک ہو گئیں, اب تو میں بوڑھا بھی ہو چکا, میری نظر بھی جا چکی, اب میں مسجد کی بجائے گھر میں نماز پڑھ لوں. آپ نے فرمایا اتنا جواب دے دو. وَهَلْ تَسْمَعُ حَيِّ عَلَى الصَّلَاةِ حَيِّ عَلَى الْفَلَاحِ, یہ آواز سنتے ہو, آؤ نماز کی طرف, آؤ کامیابی کی طرف. کہا اللہ کے رسول یہ آواز سنتا ہوں. قال فحیّ هلا, پھر مسجد میں آ کے نماز پڑھو. چھ عذر, نبینے ہیں گھر دور ہے کوئی لانے والا نہیں, گھر اور مسجد کے درمیان جھاڑیاں اور درخت ہیں, درندے اور جانور ہیں, بڑھاپا ہڈیاں کمزور, اجازت نہیں ملی. امت اسلامیہ میرا درد مندانہ اپنے بھائیوں کے سامنے گزارش ہے, سوال ہے, 21 کروڑ مسلمان جن کو اللہ نے مبارک آنکھیں دی, وہ لوگ جن کی مبارک اور پیاری آنکھیں جن کی آنکھوں پہ لوگ ناز کرتے ہیں, گاڑیوں کی نعمت, موٹر سائیکل سائیکل, محلے محلے میں مسجد, نمازی کہاں ہیں, کیا جواب دیں گے. قیامت کے دن ساتواں کون سا عذر ہوگا کہ اللہ کے سامنے پیش کریں گے اس وجہ سے نماز نہیں پڑھتا تھا, چوری گناہ ہے, لیکن یاد رکھنا نماز چھوڑنا اس سے بڑا گناہ ہے, کرپشن گناہ ہے لیکن نماز نہ پڑھنا اس سے بڑا گناہ ہے, زنا گناہ ہے لیکن نماز چھوڑ دینا اس سے بڑا گناہ ہے, گالی دینا گناہ ہے لیکن نماز چھوڑ دینا اس سے بڑا گناہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے من ترک الصلاة متعمدا فقد كفر, جو جان بوجھ کر معاند بن کے کہتا ہے نماز کی ضرورت نہیں, نماز نہیں پڑھوں گا, اس طرح کی بات کرتا ہے پھر نماز بھی نہیں پڑھتا اور توبہ
توبہ بھی نہیں کرتا، مر جاتا ہے۔ کتابیں اٹھائیے، کتابیں کیا لکھتی ہیں؟ لا یغسل، یہ غسل دینے کے قابل نہیں، ولا یکفن، کفن کی ضرورت نہیں، ولا یصلی علی، اس کے جنازہ پڑھنے کی ضرورت نہیں، ولا یدعا له بالمغفرہ، اس کی مغفرت کی دعا کی ضرورت نہیں، ولا یدفن فی مقابر المسلمین، مسلمانوں کے قبرستان میں اس کو دفنانے کی ضرورت نہیں، ولا یجلس المسلم الکافر ولا الکافر المسلم۔ آخری بات، صحیح بخاری کی روایت ہے، کافر مسلمان کا، مسلمان کافر کی وراثت نہیں لے سکتا۔ آج ہمیں دعوت دینی ہے، کون سی دعوت؟ جو نماز نہیں پڑھتا وہ نماز پڑھے، جو نماز تو پڑھتا ہے، گھر میں پڑھتا ہے، مسجد میں آ کے پڑھے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، اور عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، لو انکم صلیتم فی بیوتکم لترکتم سنت نبیکم ولو ترکتم سنت نبیکم لضللتم عن سواء السبیل۔ لوگوں، اگر تم نے مسجدوں میں جانا چھوڑ دیا، گھروں میں نمازیں شروع کر دی، عذر نہیں ہے، تو تم نے نبی کی سنت کو ترک کر دیا، اور جس نے نبی کی سنت کو ترک کر دیا وہ صراط مستقیم سے گمراہ ہو گیا۔ ولقد رأیتنا وَمَا يَتَخَلَّفُ عَنْهَا إِلَّا مُنَافِقٌ مَعْلُومٌ نِفَاقٌ۔ اللہ کی رسول کے زمانے میں نماز با جماعت سے پیچھے وہی رہتا تھا جو خالص منافق ہوا کرتا تھا۔ ہم دعوت دینا چاہتے ہیں، جو نماز نہیں پڑھتے ان کو اخلاق اور احترام سے نماز کی دعوت دو، ان کو نمازی بناؤ۔ جو گھروں میں پڑھتے ہیں وہ مسجدوں میں آ کے نماز پڑھے، جو مسجدوں میں پڑھتے ہیں لیکن مرضی کی نماز پڑھتے ہیں، ان سے کہو اللہ کے رسول کی ذات بے مثال ہے، ان کی بات بھی بے مثال ہے، عبادت وہ قبول ہوگی جو سنت کے مطابق ہے۔ من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد۔ جو بھی شخص جتنی چاہے اخلاص سے عبادت کر لے، جتنا بھی پڑھا لکھا ہے، اگر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق، سلیقے کے مطابق، ان کی ادا کے مطابق اور ان کی بتائے ہوئے آداب کے مطابق عبادت نہیں کرتا، مردود ہے، زندگی کو ضائع نہ کرے۔ ایک مثال دے کے بات کو واضح کرنا چاہوں گا، ایک مسلمان جس کا ایمان ہے کہ میں اللہ کے رسول کو سچا نبی مانتا ہوں، وہ آئیڈیل ہے، قدوہ ہے، نمونہ ہے، رول ماڈل ہے۔ آپ کی نماز کیسی تھی؟ صحیح بخاری، صحیح مسلم، جملہ کتب حدیث کو اٹھائیے، کان اذا قام الى الصلاه، اللہ کے رسول نماز کے لیے کھڑے ہوتے، کبر، اللہ اکبر کہتے، ورفع يديه حذو منكبيه، دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے جاتے، وَإِذَا قَبَّرَ لِلرُّكُوعِ، جب رکوع کے لیے اللہ اکبر کہتے، رفع يديه حذو منكبيه، دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے جاتے، وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ، جب اپنا سر مبارک رکوع سے اٹھاتے، رفع يديه حذو منكبيه، اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے جاتے، او كما يقول الصحابي الجليل رضي الله عنه، اور جب ہاتھ کو باندھتے، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، یشد بہما علی صدری، اپنے سینے پہ باندھتے۔ اے میرے معزز، میرے محترم، میرے مکرم، میرے محتشم بھائی، ناراض نہ ہونا، میں آپ کو ناراض نہیں کرنے آیا، صرف گزارش کرنے آیا ہوں ادب سے۔ جو شخص نماز بھی پڑھتا ہے، من مانی کی نماز پڑھتا ہے، اللہ کے رسول کی آخری نماز جس کے بارے میں ابن حجر سلانی روایت لائے ہیں، فما زالت تلک صلاته حتی لقی اللہ، زندگی کی آخری نماز تک اللہ کے رسول نے ہاتھوں کو اٹھا کے پڑھا ہے۔ آخری وقت ہے اور سردیوں کا موقع ہے، واعظ ابن حجر تشریف لائے ہیں اور آ کے دیکھتے ہیں صحابہ نماز پڑھتے ہیں، یرفعون ایدیہم تحت ارضیتہم، چادروں کے نیچے سے بھی اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں،
محبت سے پیغام دیجئے، جھگڑا نہ کیجئے، فساد نہ کیجئے۔ مومن فسادی نہیں ہوتا، مومن لڑائی کو پسند نہیں کرتا، احترام سے، نرمی سے، اخلاق سے۔ یہ پوچھئے جو شخص نماز بھی پڑھتا ہے اللہ کے رسول کے اس طریقے کو پسند نہیں کرتا، بھلا وہ کس کے لیے نماز پڑھ رہا ہے؟ اللہ کے رسول کو تو نماز سمجھانے کے لیے اللہ نے ایک مرتبہ نہیں بار بار جبریل کو بھیجوایا، وضو سکھانے کے لیے، نماز سکھانے کے لیے۔ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں، جو نماز نہیں پڑھتا اس کو نماز کی دعوت دو، جو پڑھتا ہے گھر میں اس کو مسجد تک لاؤ، جو مسجد میں ہے ادب سے گزارش کرو سنت کے مطابق نماز پڑھے۔ جب تک یہ دوسرا پیغام امت نہیں سمجھے گی وہ شان و شوکت نہیں پا سکتی۔ تیسرا پیغام ختم نبوت کا مسلمانوں کا اتفاق ہے، کس بات پر؟ قرآن اللہ کا سچا کلام ہے، یہ انسانیت کے لیے دستور حیات ہے۔ اگر دستور حیات ہے ہر شخص سوچے، مجھے قرآن کا کتنا حصہ ترجمے کے ساتھ آتا ہے، میرے رب نے کیا فرمایا مجھے کتنی کو خبر ہے، میرے رب نے مجھے راستہ کون سا دیا مجھے کتنی کو آشنائی ہے۔ آج مسلمانوں کی تیسری ضرورت ہے اس قرآن سے وابستگی، اس اللہ کی کتاب سے تعلق، اس سے محبت، اس کی سمجھ، اس کی فہم، اس کے مفاہیم، اس کے مدعا، اس کے معنی سے واقفیت، یہ پتہ تو چلے کہ میرے رب نے فرمایا کیا ہے۔ ہر نئے دن کا آغاز مسلمانوں کو اللہ کے کلام سے کرنا چاہیے۔ پہلے اخبار نہیں، میں یہ نہیں کہتا اخبار نہ پڑھو، پڑھو، لیکن پہلے ان خبروں کو پڑھو جو تمہارے رب نے اتاری ہے۔ سب سے پہلے ہر نئے دن کا آغاز قرآن کی تلاوت سے، اکیلی تلاوت نہیں، ترجمہ پڑھیے، دیکھنا زندگی میں انقلاب کیسا آئے گا، دیکھنا کیسے تم مسلمانوں کے لیے خیر خواہ بنو گے، دیکھنا تم لڑائیوں سے دور کیسے ہوتے ہو، دیکھنا جھگڑے تم سے دور بھاگیں گے، تم محبت کا پیغام نظر آؤ گے، تم احترام کا پیغام نظر آؤ گے۔ لیکن کب؟ جب قرآن کو پڑھو گے۔ ایک قرآن ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں، جس کو قرآن میں اختلاف ہوتا ہے ہر مسلمان کو اس کے ایمان میں اختلاف ہوتا ہے۔ آج وہ بات یاد کرنے والی ہے، عمر رضی اللہ تعالی عنہ جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا تھا لو کان بعدی نبی لکان عمر، لوگوں میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا۔ سبب کیا ہے؟ عمر کی ایمانی قوت، ایمانی حرارت کہ عمر زبان سے بات نکالے۔ آسمان سے جبریل اسی بات کو وحی بنا کے لے آئے، بیت اللہ میں عمر داخل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو اتخذنا ذلك المكان للمصلى، مقام ابراہیم پہ اگر ہم نماز پڑھیں تو کیا خیال ہے؟ ابھی اللہ کے رسول اپنی مرضی سے تو کام نہیں فرماتے تھے، ابھی یہ بات ہوئی آسمانوں سے ہواؤں اور فضاؤں میں تیرتے ہوئے جبریل آئے، قرآن نازل ہو گیا، واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، مقام ابراہیم پہ نماز پڑھیے۔ رائے عمر کی ہے، قرآن اللہ نے بنا کے اتارا، اللہ کے رسول کے پاس آتے ہیں اور یہ سوال کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرتاج رسول دخل علیک البر والفاجر، آپ کے پاس نیک لوگ بھی آتے ہیں برے لوگ بھی آتے ہیں، ولو امرت امہات المؤمنین بالحجاب، اگر مومنوں کی ماؤں کو پردہ کرنے کا حکم دے دے، لیکن اللہ کے رسول اپنی مرضی سے تو کچھ نہیں فرما سکتے تھے۔ ذوالقعدہ 4 ہجری میں پردہ نازل ہوا، لیکن کب نازل ہوا؟ ادھر عمر نے سوال کیا، اپنی رائے پیش کی، ادھر جبریل آئے، پردے کی آیتیں نازل ہو گئی۔ راز کیا ہے؟ آج امت کو وہ راز سمجھنا ہے جو ان کے بیٹے نے بیان کیا۔ عمر کا انداز زندگی سمجھو، یہ ہے رول ماڈل ابو بکر، عمر، عثمان و علی رضی اللہ
اللہ عنہم وارضا، عمر نماز پڑھاتے، ذکر و اذکار میں مشغول ہوتے، اشراق پڑھتے، گھر جاتے، سلام کہتے اور گھر میں داخل ہو کر کوئی کام نہیں، نشر المصحف قرأ فیہ، سب سے پہلا کام قرآن کھول کے بیٹھ جاتے ہیں۔ میرے بھائیوں آؤ اس حقیقی زندگی کی طرف، ہر نئے دن کا آغاز قرآن کی تلاوت سے کرو، دیکھنا برکت کتنی آتی ہے۔ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ إِلَيْكَ مُبَارَكًا لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ وَلِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ، یہ کتاب بابرکت ہے، جتنا تعلیم اس قرآن سے مضبوط ہوگا اتنی ہی معاشرے میں برکتیں آئیں گی۔ برکتیں چاہتے ہو، ہر نئے دن کا آغاز قرآن کی تلاوت سے کیجئے۔ ابو موسیٰ اشعری سے کسی نے پوچھا، بڑے لقب سے نوازے گئے ہو، اللہ کے رسول نے آپ کی تعریف بڑی کی ہے، راز کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا تھا، انی لا استحیی الا انظر فی عهد ربی فی الیوم مرہ او مرتین، میں کیا بتاؤں، مجھے تو شرم آتی ہے، میرے ساتھیوں مجھے تو حیا آتی ہے۔ ابو موسیٰ اشعری کہہ رہے ہیں، ارے کس بات پہ حیا؟ کہ میری زندگی کا ایک دن گزر جائے میں نے اپنے رب کی کلام کو دیکھا اور پڑھا ہی نہ ہو، یہ راز تھا ان کو لقب ملنے کا۔ یحییٰ بن معاذ آخری سانسوں میں ہیں، پوچھنے والے نے پوچھا، ماذا تشتہی، کیا چاہتے ہو، کوئی خواہش ہو؟ کہا دو خواہشیں ابھی بھی باقی ہیں۔ ارے اب تو دنیا سے جا رہے ہو پھر بھی خواہشیں؟ کہا خواہشیں سن تو لو، بیتاً خالیاً ومصحفاً جید الخط اقرأ فی، دو خواہشیں ہیں، خالی گھر مل جائے، کوئی مجھے چھیڑنے والا نہ ہو، میں خوبصورت قرآن لے کے بیٹھ جاؤں اور اس کی تلاوت کرتے کرتے اپنے رب کے پاس چلا جاؤں، یہ میری خواہش ہے۔ مسلمانوں آؤ اس حقیقی خواہش کی طرف، یہ زندگانی دنیا کی حقیقی خواہش نہیں ہے، حقیقی خواہش جنت کی خواہش ہے۔ وین درست کیجئے، وین میں کلیئرٹی لائیے، میرا مشن اللہ کا بندہ بننا، میرا مشن اللہ کا تقرب حاصل کرنا، میرا مشن خوبصورت مسلمان بننا، جس کے ہاتھ سے لوگ محفوظ، جس کی زبان سے لوگ تنگ نہ ہو، جس کے آواز سے دنیا بیزار نہ ہو، یہ وین بنائیے۔ چوتھا پیغام سنیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کو نبوت کا تاج سجانے کے بعد چوتھا پیغام کیا دیا؟ علم سکھایا، معرفت دی۔ کیسا علم؟ وہ علم جو ہر صبح کی نماز کے بعد میں اور آپ دعا کرتے ہیں، اللہ ہمیں وہ دعا ہر روز کرنے کی توفیق دے، اللہم انی اسألک علما نافعا، اللہ میں سوال کرتا ہوں نفع مند علم کا، جس کا نفع دنیا میں بھی مجھے ملے، آخرت میں بھی ملے، مجھے بھی ملے، میرے گھر کو بھی، میرے خاندان کو بھی، میرے معاشرے کو، میرے پیارے وطن کو اور میری ملت کو نفع ملے۔ نفع کیسے ملے گا؟ جب میرے اندر خیر خواہی آئے گی۔ اللہم انی اسألک علما نافعا، اللہ نفع مند علم کا سوال کرتا ہوں، وعملا متقبلا، ایسے عمل کی گزارش کرتا ہوں جو قبول ہو جائے، ورزقا طیبا، اللہ مال دے لیکن حلال دے، پاکیزہ دے۔ یہ تین دعائیں ہر روز مانگنے کے لیے، اللہ کی رسول کا فرمان تو آپ نے سنا ہوگا اور پڑھا ہوگا کہ آپ ہر روز صبح کی نماز کے بعد یہ دعا کرتے تھے۔ وہ نفع مند علم کون سا ہے؟ نفع مند علم کی تین نشانیاں ہیں، تلاش خود کر لینا۔ نفع مند علم کی تین نشانیاں، پہلی نشانی، جس کے پاس نفع مند علم ہے صرف نظریہ نہیں وہ عمل بھی کرتا ہے، کھینچتا ہے نفع مند علم عمل کی طرف۔ کس طرح کا عمل؟ سعید بن مسیب کو دیکھیے، کہتے ہیں لوگوں 50 سال گزر گئے، مؤذن اذان بعد میں کہتا ہے، میں پہلی سب میں پہلے بیٹھا ہوتا ہوں، یہ ہے نفع مند علم۔ ایسا علم جس سے انسان کی زبان میں صداقت آئے، ایسا علم جس کے لیے انسان تڑپے، وہ علم وہ ہے۔
کہ آج ہمیں 70 سال اعمش کی زندگی نظر آتی ہے، اور اعمش کہتے ہیں لوگوں 70 سال گزر گئے، ایک نماز بھی بغیر تکبیر اولیٰ کے میں نے نہیں پڑھی. نفع مند علم ہوتا ہے جس سے عمل آتا ہے. نفع مند علم کی دوسری نشانی، اس سے اللہ کا خوف آتا ہے، اللہ کی خشیت آتی ہے. اللہ کا خوف ہو انسان جھوٹ نہیں بولتا، اللہ کا خوف ہو انسان دھوکہ نہیں کرتا، اللہ کی خشیت ہو انسان ظلم نہیں کرتا، فساد نہیں کرتا، جھگڑا نہیں کرتا. اس کو تو فکر ہوتی ہے، وہ فکر جو ربیع بن خزیمہ کو تھی. کسی نے پوچھا تم نے کبھی کسی کی بات ہی نہیں کی؟ کہا میں اپنے گناہوں کو دیکھتا ہوں، مجھے اپنے سے فرصت ملے تو میں کسی کی بات کروں نا. یہ وہ خوف ہے. یحییٰ بن معین کو ایک گالی دینے والے نے گالی دی، بولنے والا بولتا ہے چپ کیوں بیٹھے ہو، مسلم ہو، جواب دے اس کو. مسکرا کے کہتے ہیں فَلِمَاذَا تَعَلَّمْتُ اِذًا، اگر میں نے گالی کا جواب گالی ہی دینی ہے تو علم کیوں پڑھا؟ ہم تو گالی سن کے دعا دینے والے ہیں. یہ محدثین ہیں جن کے پاس نفع مند علم تھا. کیسا نفع مند علم؟ جس کو اللہ کے رسول نے صحابہ کے سینہ میں داخل کیا، ان کے اندر خوف صرف اس بات کا تھا میں نے رب کے سامنے پیش ہونا ہے، میں اللہ کو جواب کیا دوں گا. عمر اس جیسے جرنیل چشم فلک میں نہیں دیکھا ابو بکر کے بعد، لیکن اتنا بڑا جرنیل جس راستے میں چلتا شیطان راستہ چھیڑ دیتا، اور کیسے کس طرح کی سلطنتیں تھر تھر کانپتی عمر کا نام سن کے. لیکن خوف دیکھیے، خشیت دیکھیے، اتنا بڑا جرنیل زمین پہ بیٹھا ہے، بیٹھا رو رہا ہے، دیکھنے والا پوچھتا ہے ملدی اب کیا کہ یہ عمر، عمر تیرے جیسے بہادر بھی رونے لگ گئے، کیا ہو گیا؟ فاخذت ابن من الارض، زمین سے دھاگا اٹھایا، اور عمر کہتے ہیں یا لیتنی کنت ابنا، ہائے کاش میں دھاگا ہوتا میرا قیامت کو حساب نہ ہوتا. یا لیتنی لم تردنی امی، کاش میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا، میں قیامت کو حساب کیوں دوں، کیسے دے سکوں گا. خوف دیکھیے، اگر کوئی عالمی منڈی میں صف اول کا تاجر ہے عبد الرحمن ابن عوف جیسا، تو صف اول کا نمازی ہے. صحیح بخاری کھولیے، جب عمر پہ حملہ ہوا شہید ہوئے وہ گر گئے، بالکل پہلی صف میں کھڑے ہونے والے کون تھے جنہوں نے نماز فجر کی مکمل کروائی؟ وہ عبد الرحمن ابن عوف تھے. لیکن خشیت دیکھیے، اللہ کا خوف دیکھیے. کھانے کا لقمہ اٹھایا، سعد کی بیٹی آ گئی، چھوٹی بیٹی، دیکھ کے رونے لگ گئے. پوچھا کیوں رو رہے ہیں؟ کہا یہ سعد کی بیٹی ہے، اس کا باپ مجھ سے اچھا تھا، دنیا ان کو کہہ رہی ہے کہ جنت کی بشارت تمہیں ملی، لیکن ان کے اندر خوف، محبت، اعتراف اپنی کمی کا کتنا ہے. یہ سعد کی بیٹی ہے جو مجھ سے اچھا تھا. وہ سید عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، جس جیسی پاکیزہ عورت چشم فلک میں نہیں دیکھی. آج جب تک سید عائشہ کی پاک دامنی، اس کی پاکیزگی کو ایک مسلمان تلاوت نہیں کرتا، اس وقت تک حافظ قرآن نہیں بن سکتا، قاری قرآن نہیں بن سکتا. اتنی پاکیزہ عورت جس کی پاکیزگی آسمان سے نازل ہوئی، سرتاج ملائے جبریل آتے سرتاج رسل کے پاس اور آ کے کہتے میرا عائشہ کو سلام کہنا، اور عائشہ بیٹھی رو رہی ہے، دوپٹہ بھیگا ہوا ہے. پوچھنے والی پوچھتی ہے مومنوں کی ماں کیوں رو رہی ہو؟ ہاتھ میں درخت کا پتا ہے، اور عائشہ بول کے کہتی ہے یا لیتنی کنت ورقۃ من ھذہ الشجرہ، کاش میں بھی ایک درخت کا پتا ہوتی، کوئی جانور کھا لیتا اور میرا کل قیامت کو حساب نہ ہوتا. علم نافع کی نشانی یہ ہے، انسان کے اندر خوف پیدا ہوتا ہے، اللہ کا خوف عمل کی طرف آتا ہے. اور دوسری نشانی، انسان کے اندر خیر خواہی پیدا ہوتی ہے، ہمدردی مسلمانوں کی پیدا ہوتی ہے، وہ لڑائیاں نہیں کرتا، ظلم نہیں کرتا، زیادتی نہیں کرتا. صحیح بخاری کی روایت ہے بینما رجل یمشی بطریق اذ وجد غصن شوق فاخر فشکر اللہ له، ایک شخص جا رہا تھا، کانٹے راستے میں نظر آئے، اس نے جلدی سے اٹھائے،
آئے، راستے کا صاف کر دیا، کس وجہ سے؟ میرے مسلمان بھائی کو دکھ تکلیف نہ پہنچ جائے۔ رب کو یہ عمل کتنا پسند آیا، کتنی قدر فرمائی، شکر اللہ لہ، قدر دانی کی، فغفر لہ۔ وفی روایت اخرى فادخل الجنہ، اللہ تعالیٰ نے اس خیر خواہی ہمدردی کی وجہ سے زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر کے جنت میں داخل کر دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دخلت الجنہ، میں جنت میں داخل ہوا، جب معراج پر لے جائے گئے، فرأيت رجلا يتقلب في الجنہ، میں نے دیکھا ایک شخص خوشی سے جنت میں اشر رہا ہے۔ میں نے جبریل سے سوال کیا یہ کیوں جنت میں آیا، کیسے جنت میں آیا اور یہ کیسے اشر رہا ہے؟ جواب ملا بشجرت قطعها عن ظهر الطريق كانت تؤذي الناس، راستے میں ایک درخت تھا اور راستے سے گزرنے والوں کو بڑی تنگی ہو رہی تھی، اس نے کلہاڑا پکڑا کاٹنے لگ گیا، کیوں؟ مسلمانوں کے لیے آسانی کرنے کے لیے، درخت کٹ گیا، ملک الموت آیا، روح قبض کروائی اللہ تعالیٰ نے، ادا اتنی پسند آئی، اس خیر خواہی کے اسی طرح اچھلتے اچھلتے جنت میں لگ کھڑا کیا۔ آخری بات اور پانچواں پیغام، میرے معزز اور میرے پیارے بھائیوں، کچھ مقام چاہیے اگر ختم نبوت کے عقیدے کو دل کی اتھا گہرائیوں سے قبول کرتے ہو تو اس دل کو صاف کر لو، دشمنیاں چھوڑو، تفرقہ بازی چھوڑو، فسادات سے دور ہو جاؤ، بغض چھوڑو، حسد چھوڑو، انتقام کی آگ اس دل سے نکال دو، عصبیت، تعصب، عناد، گرا۔ جب تک مسلمانوں کے لیے تمہارا دل صاف نہیں ہوگا مقام نہیں ملے گا۔ سیدنا سعد رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ کے رسول مسجد میں بیٹھے ہیں، آپ نے فرمایا سیطل علیکم الان الرجل من هذا الفج من اہل الجنہ، ابھی ایک شخص اس دروازے سے آئے گا جو جنتی ہوگا، سب دیکھ رہے ہیں آنے والا کون ہے۔ سعد رضی اللہ تعالی عنہ دائیں ہاتھ میں جوتی ہے، دائیں ہاتھ میں ایک چھڑی ہے، وَتَقْتُلْ لِحْيَتُهُمْ مَاءَ، آپ کی داڑھی مبارک سے پانی کے قطرات گر رہے ہیں، یہ کون شخص ہے؟ نہ موت آئی، نہ قبر میں گئے، نہ حشر، نہ حساب و کتاب، نہ پلس رات، جنتی۔ صحابی کو بڑا رشک آیا، اس کے گھر گئے، گھر پہنچے، تین دن رہے، کہا بیٹا کیسے آئے تھے؟ کہا آپ کو جنت کی بشارت ملی، میں دیکھنے آیا سبب کیا ہے؟ تہجد آپ بھی پڑھتے ہیں، میں بھی پڑھتا ہوں، نیکیاں جو آپ کرتے ہیں میں بھی کرتا ہوں، تو نئی بات نظر نہیں آئی۔ فَلَمَّا وَلَّيْتُ دَعَانِ، جب میں جانے لگا کہا بیٹے میری بات سن لو۔ جب بات سننے کے لیے بیٹا واپس کیا، صحابی چھوٹی عمر تھی، کہا تمہیں ایک راز بتاؤں، شاید اس وجہ سے جنت کی بشارت ملی ہو۔ کہا بتائیے۔ کہا لَا أَجِدُ غِلًّا لِأَحَدٍ مِّنَ الْمُسْلِمِينَ، جب رات سونے لگتا ہوں اپنے دل کو ہر قسم کے بغض اور حسد سے پاک اور صاف کر کے سوتا ہوں، اللہ نے جنت کی بشارت دے دی۔ وَلَيْسَ فِي قَلْبِ غِلٌّ، دوسری روایت کے لفظ ہے، میرے دل میں کسی مسلمان کے بارے میں کوئی گرا نہیں۔ تیسری روایت لَا أَحْسُدُ عَلَىٰ أَحَدٍ عَلَىٰ شَيْءٍ أَعْطَاهُ اللَّهُ إِيَّاهُ، میں نے آج تک کسی مسلمان سے حسد نہیں کیا۔ شاید پڑھے لکھے میرے معزز بیٹھے ہیں، 30 سال کی عمر میں 7 مسلمان ہوئے، 36 سال کی عمر میں فوت ہوئے، 6 سالہ زندگی میں ایمان ایسا بنایا، دل ایسا پیارا بنایا۔ صحیح جانے کی روایت ہے اہتز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ، لوگوں سعد بن معاذ فوت ہوئے تو اس کے استقبال کے لیے خوشی سے اللہ کا عرش جھوم اٹھا۔ سبب کیا ہے؟ پیارا دل، آؤ اس دل کو پیارا بنائیے، اس دل میں مسلمانوں کی محبت پیدا کیجئے، احترام پیدا کیجئے، چھوڑو انگراز، چھوڑو ذاتی وفادار، چھوڑو تفرقہ بازی، چھوڑو یہ لڑائیاں، یہ کرسیوں کی لڑائیاں، تمہاری ایک ہی بات ہونی چاہیے، میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے،
میں مسلمانوں کا خیر خواہ بن جاؤں، میں اپنے معاشرے کا خیر خواہ بن جاؤں، میں اپنی بھولی ہوئی قوم و ملت کو جنت کی راہ دکھاؤں، میں اپنی بھولی ہوئی قوم و ملت کو بھولا ہوا سبق سکھاؤں، دیانت کا سبق، صداقت کا سبق، شجاعت کا سبق، وہ سبق جو اللہ کے رسول نے اپنے صحابہ کو سکھایا، جو اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کرتے کرتے کہتے تھے واہلی ہل جنت، پیچھے ہٹ جاؤ، مجھے تو جنت کی خوشبو آ رہی ہے، زندگی گزارو صحابہ کی طرح، سلف کی طرح، مسکراتے مسکراتے بکھیرتے خوشیوں کے ساتھ رب کی رضا پہ راضی ہو کے یہ دعا پڑھتے ہوئے جو سلف پڑا کرتے تھے، اللہم اجعل بسمتی عادہ، اللہ مسکرانے کو میری عادت بنا دے، وحدیثی عبادہ، میری بات اتنی خوبصورت بنا دے ہر بات میری عبادت بن جائے، وحیاتی سعادہ، اللہ زندگی جتنی تو نے دی ہے خوش نصیبی والی سعادت والی زندگی بنا دے، وموتی شہادہ، موت تو آنی ہے میرے مالک لیکن شہادت کی موت نصیب فرما، میری اللہ سے دعا ہے اے اللہ جتنے یہ بات سننے والے ہیں ان میں اگر کوئی بیمار ہے تو ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے، جو کسی مصیبت میں ہے اللہ ان کی مصیبتوں کو خوشیاں بنا دے، جو کسی تنگی میں ہے اللہ ان کی تنگیوں کو آسانیوں میں بدل دے، الہ العالمین صاحب اولاد ہیں تو ان کی اولادوں کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، سب کا اجاریہ بنا، جو بے اولاد ہیں ان کی جھولیوں کو بارانک بنا دے، مولا کریم صاحب مال ہے تو ان کے مال میں برکت فرما، فتنہ سے بچا، آزمائشوں سے بچا، حاصلوں کی حسد سے، شریروں کی شرارت سے بچا، الہ العالمین دین کے پابند بنا، اور جو بے روزگار ہیں ان کا بھی تو تمنور بنا دے، مقروض کے غیبی خزانوں سے مدد فرما دے، جتنے بیٹھے ہیں جتنے یہ بات سن رہے ہیں راحتوں عزتوں رحمتوں اور برکتوں سے نواز، مولا کریم صحت والی ایمان والی اور خوشی والی لمبی زندگی سب کو عطا فرما، جس طرح آج تیرے دین کے لیے جمع ہیں اے اللہ ان کو جنت الفردوس میں جمع فرما دے، اپنے محبوب کی رفاقت نصیب فرما دے اور اپنے دیدار کا مستحق بنا دے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.